Yeah.
عزیزان ملت اسلامیہ، میں سدرۃ المنتہا کانفرنس کے بانی اور عبدالحمید رحمانی صاحب، ینگ نوجوان عالم دین، شعلہ بیان عالم دین کی توجہ چاہوں گا۔ اب میرے آقا ساتویں آسمان پر ہیں اور جبرائیل امین کو بلا رہے ہیں، تو جبرائیل ختم ہو چکی ہے، اور اگر یہاں سے میں آگے آؤں تو میرے پر جل جائیں گے۔ میرا مقام یہی ہے سدرۃ المنتہا، جو جبرائیل امین کا مقام ہے۔ اب میرے آقا ساتویں آسمان پر پہنچنے کے بعد اپنی نالین پاک اتارنے لگے، وہ نالین پاک میں نوجوانوں کو یہ بتلاؤں گا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازوں کا تحفہ تھا کہ
Be
20वां हुआ, ये अहले सुन्नत